अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिफ जट। बागोड़ में ब्लास्ट के हवाले से मुझे गुफ्तगू करनी है आप लोगों के साथ। तीन अहम बातें हैं। एक, इस ब्लास्ट के हवाले से हकाइक। दूसरा, वजूहात, ये ब्लास्ट क्यों किए जा रहे हैं। और तीसरा, अपने पख्तून भाइयों से एक गिला भी करना है, अपनों से गिला भी किया जा सकता है। तो ये तीन बातें इस वीडियो में मैं डिस्कस कर रहा हूँ, आपने आखिर तक मेरे साथ रहना है। सबसे पहले बाजोड़ वाक़े की जितनी मजम्मत कर सकूँ उतनी कम है। तहसील खार के अंदर चंडई मोड़ पे JUI का वर्कर कन्वेंशन था जिसमें ब्लास्ट होता है। 54 लोग जहाँ भाग होते हैं। ये अपनी नौयत का जो APS वाला वाक़या हुआ था पेशावर में, उसके बाद ये सबसे बड़ा सान्या है। 150 लोग जो हैं वो जख्मी हैं। अब ये सवाल पैदा होता है कि सिर्फ KP ही क्यों, ये हो क्या रहा है KP में। कभी हजारा, कभी पारा चनार, कभी सवात, कभी वजीरिस्तान। ये हो क्या रहा है कि सिर्फ KP के अंदर इस तरह के वाकयात क्यों रूनुमा हो रहे हैं। सिर्फ एक हफ्ते के अंदर ये चौथा ब्लास्ट है। आप ये ना समझिएगा कि ये ही ब्लास्ट हुआ है, क्योंकि लोगों तक खबर भी नहीं पहुंचती जिस इलाके में हम हैं। तो ये चौथा ब्लास्ट है। अब सवाल पैदा होता है कि KP के अंदर ये क्यों हो रहा है। अब कुछ इसकी ज़ाहिरी वजूहात होंगी जो हमें नजर आती हैं, और कुछ पोशीदा वजूहात भी हो सकती हैं जिनका हमें हो सकता है कि इल्म ही ना हो। पर यह सरासर जिम्मेदारी है रियासत की। आखिर सिक्योरिटी जिन एजेंसीज ने प्रोवाइड करनी है उनकी जिम्मेदारी है। मुल्क के अंदर एक ही खित्ते में इतने ज्यादा ब्लास्ट हो रहे हैं, इतनी ज्यादा लोगों की जान जा रही है, और ये KP के लोग हैं। ये खैबर पख्तूनख्वा के हमारे पठान भाई हैं। आपको ये जो आज आजाद कश्मीर मिला हुआ है, सबसे बड़ी काविश इसके अंदर पठानों की है। आपके पाकिस्तान में सबसे बड़े जो साइंसदान आपको मिले हैं वो आपको पठान मिले हैं। जो आपको लीडरशिप मिली वो आपको पठान मिली। जो कंट्रीब्यूट किया गया वो पठानों ने किया। तो ये क्या वजह है कि इस्लामाबाद पुरअमन हो और KP के अंदर जो है वो आए दिन कोई ना कोई खून बहता रहे। इतना सस्ता खून है हमारे पठान भाइयों का, शर्म की बात है। ये वजीर दिफा, वजीर दाखिला, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब, ये आप लोगों की जिम्मेदारी है। ये हमारे भाई हैं, हमारा इनसे कलमे का रिश्ता है, हम एक हैं। आपने इनको भी उसी तरह से इनकी भी हिफाजत करनी है जिस तरह से आप लोग इस्लामाबाद की हिफाजत करते हैं जहाँ पे आप खुद रहते हैं। इसी तरह से इनकी भी हिफाजत करें। अगर आपसे KP के अंदर अमन कायम नहीं हो सकता, आप उनको अमन नहीं प्रोवाइड कर सकते, तो आप हाथ जोड़ लें, माफी मांग लें उनसे, कहें नहीं कर सकते, वो दलेर कौम है, वो अपना दिफा खुद कर लेंगे। तो आप ये दोगली पॉलिसी ना रखें कि किसी और बलोचिस्तान में अगर आपसे अमन कायम नहीं होता, KP में आपसे अमन कायम नहीं होता, आपसे सिंध में नहीं होता, आपसे इस्लामाबाद में होता, तो आप एक शहर ले लें। क्योंकि पंजाब भी जो है वो भी जख्मी है। कई लोगों को ये लगता है कि शायद पंजाब बड़ा सेफ है, तो पंजाब भी जख्मी है। आगे बात करते हैं कि इसकी जाहिरी वजूहात जो मुझे नजर आती हैं वो क्या है। चाइना का जो नायब सदर है ना जी, जिसका नाम है ही लीफिंग, वो पाकिस्तान आया हुआ है, इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद है। और इन दिनों में नए कॉन्ट्रैक्ट्स पे साइन होने थे जो कि CPEC के नए कॉन्ट्रैक्ट्स हैं। 10 साल जो मुद्दत है CPEC की वो मुकम्मल हो चुकी है। तो ये लिंक किया जा सकता है इस वाक़े से, क्योंकि एक कॉरिडोर के जरिए KP से भी गुजरना है आपने, तो आपने पहुंचना है CPEC तक। तो ये इन मंसूबों को भी, क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर जो है वो CPEC ही है। इससे बड़ा मंसूबा ना पाकिस्तान के पास है ना भी आगे कोई नजर आता है। तो उसके नायब सदर की मौजूदगी में ये ब्लास्ट होना और पाकिस्तान को अनसेफ जो है वो डिक्लेयर करना, ये एक कोशिश हो सकती है। एक कलदम तंजीम ने इसकी जिम्मेदारी भी कबूल कर ली है कि ये हमने किया है, और ये भी अब देखना है कि ये कलदम तंजीम की जिम्मेदारी कबूल करना भी जो है फौरन से उन्होंने ये कह दिया। जिन पे शक व शुबात जा रहे थे उन्होंने नहीं किया, और जिन पे कोई इनको शक नहीं था उसने जिम्मेदारी भी कबूल कर ली कि ये हमने किया है। अब ये दो बातें तो हो गई कि इसकी ज़ाहिरी वजह क्या नज़र आती है और किस तरह से नाइंसाफ़ी हमारे KP के भाइयों के साथ की जा रही है। अब मैं ज़रा गिला कर लूँ अपने पठान भाइयों से भी, और गिला भी कहते हैं अपनों से किया जाता है, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे KP में देखते हैं, सुनते हैं, इज़्ज़त बख्शते हैं, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। अब देखिएगा कि कल से मेरी भी कुछ पोस्ट जो हैं उनके नीचे भी कमेंट आ रहे हैं, और भी हम देख रहे हैं जगह पे सोशल मीडिया पे एक बात चल रही है कि जी ये पंजाब ने किया है, ये पंजाब करवा रहा है। और फिर दूसरा जो ब्लेम दिया जाता है वो पाकिस्तान आर्मी को दिया जाता है। जैसे अभी कल भी एक वाकया देखा गया, पाकिस्तान आर्मी जब मौके पे पहुंची तो उन्हें इन्वेस्टिगेट नहीं करने दिया गया, रेजिस्ट किया गया, उन्हें
پیچھے دھکیلا گیا اور کہا کہ آپ نے جو ہے واقعے پہ نہیں آنا. تو یہ جو بات ہے یہ سراسر خوشائن نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ دشمن کی جو پالیسی ہے وہ اس میں کامیاب ہو چکا ہے اور ہم جو ہیں وہ تقسیم ہو رہے ہیں. آپ مجھے ایک بات بتائیں, جو لوگ یہ لکھتے ہیں کہ یہ پنجاب ہی صرف پاکستان ہے, کئی لوگ یہ ہمارے کے پی کے بھائی لکھتے ہیں کہ پنجاب ہی صرف پاکستان ہے, اور اگر یہ پنجاب ہی پاکستان ہے تو میرے بھائی جب داتا دربار پہ جب حملہ ہوا, جب لاہور میں دوسرے بم بلاسٹ ہوئے, کھاریاں میں ہوا, آپ کا میریٹ جب وہاں پہ حملہ ہوا, اور جگہوں پہ جب حملے ہوتے ہیں, تو آپ مجھے یہ بتائیں کبھی کسی پنجابی نے بھی یہ بات کی ہے کہ یہ کے پی والے کروا رہے ہیں؟ یار یہ کیسی تفریق ہے جس میں ہم بٹ گئے ہیں. یہ بھی کوئی کہنے کی بات ہے کہ خدا نہ خواستہ خیبر پختونخوا میں دھماکہ ہو, پنجاب میں ہو, سندھ میں ہو, خدا نہ خواستہ میرے وطن عزیز کے کسی ایک فٹ کے حصے کو بھی نقصان نہ پہنچے, میری دعا ہے. اور میں تو ایسا انسان ہوں کہ اگر انڈیا میں ہندوؤں میں بھی یہ کام ہو جائے, کوئی ایسا سانحہ ہو جائے, تو میں اس پہ بھی خوشی نہیں کر سکتا. دشمن مرے تو خوشی نہ کریے, میں تو ان پہ بھی خوشی نہیں کر سکتا, میں تو اس کا بھی افسوس کا اظہار کروں گا. انسان ہے ہم تو. آپ لوگوں سے تو کلمے کا رشتہ ہے, اب تو بھائی ہیں ہمارے. یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ یہ کہہ دیتے ہیں کہ پنجاب کا جو ہے اس میں کردار ہے, اور پنجاب ہی جو ہے وہ صوبہ ہے پاکستان کا اور باقی صوبے نہیں ہے؟ تو ایسا نہیں ہے. پنجاب خود بھی سفر کر رہا ہے, اور پنجاب نے بڑا سفر کیا ہے, پنجاب نے بڑی لاشیں اٹھائی ہیں میرے بھائی, اور ہم آپ کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں. یہ میں تفریق نہیں کر سکتا کہ یہ کے پی میں ہوا ہے, یہ ہمارے دل میں ہوا ہے. اور پھر پاکستان آرمی کو آپ لوگوں نے کیا بنا دیا ہے. یہاں پہ دیکھیں آپ دشمن کی پالیسیز کو جو آنکھوں سے نظر آتا ہے اس کو تو سمجھنے کی کوشش کریں. ابھی ریسنٹلی پنجاب میں ایک واقعہ ہوتا ہے جس کے اندر جو سول لوگ ہیں وہ ڈائریکٹلی فوجی تنصیبات پہ حملہ آور ہوتے ہیں. یہ کیا ہو رہا ہے بھائی؟ یہ پاکستان ہے یا آپ لوگوں نے کیا بنا دیا ہے؟ آپ اپنے ان فوجی بھائیوں کی قربانیوں کو کدھر بھول جاتے ہیں؟ آپ کے جو چند اختلافات ہیں وہ اختلافات اپنی جگہ پر رکھیں, اس پہ بات کریں, آپ احتجاج کریں, جو آپ نے کرنا ہے کریں, لیکن یہ کیا طریقہ کار ہے کہ آپ فوجی تنصیبات پہ حملہ آور ہو جائیں؟ اچھا یہ پاکستان میں ہوتا ہے, اور پھر آپ دیکھیں اس کے بعد اب کے پی والے جو بھائی ہیں وہ بھی بڑے ناراض نظر آتے ہیں, اور پھر وہ آپ اس جگہ پہ پاکستان آرمی کو آپ انویسٹیگیٹ بھی نہیں کرنے دیتے, اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ ہم نے نہیں کرنے دینا. تو اس سے ہوتا کیا ہے کہ آپ کے پاس اب کوئی ادارہ بچا نہیں ہے, سیاست دانوں پہ اعتبار نہیں ہے, سیاست دانوں پہ اعتبار ٹوٹ چکا ہے, اداروں پہ اعتبار ٹوٹ چکا ہے. تو کون کرے گا اب پاکستان کو یونائٹ؟ کون بنے گا؟ کس کو آپ ڈرائیونگ سیٹ پہ بٹھائیں گے؟ کس پہ آپ اعتماد کا اظہار کریں گے؟ کے پی کے بھائیوں نے عمران خان صاحب پہ اعتماد کا اظہار کیا, حکومت بھی آئی کے پی میں, ان کی لگاتار 2 دفعہ حکومت رہی, تو ان کو وہاں پہ ڈیولپمنٹ اور یہ کام کرنے چاہیے تھے. انتخاب کرنا ہے آپ لوگوں نے, اور ہم نے مل کر کسی ایسے انسان کا کہ جو ملک کے لیے فائدہ مند ثابت ہو. یہاں پہ بات کے پی کی, پنجاب یا کسی اور صوبے کے نہیں ہے, یہاں پہ بات پاکستان کی ہونی چاہیے. یہ ہم کیسے تصور کر لیتے ہیں کہ کے پی پہ نقصان ہوا ہے تو وہ صرف کے پی کا ہی نقصان ہے؟ جسم کے ایک حصے میں جب نقصان ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے, تو پورا جسم اس سے سفر کرتا ہے, پورے جسم کو لاغر کر دیتی ہے وہ تکلیف. آپ پاکستان کا دل ہے, کے پی پہ حملہ ہوتا ہے, پاکستان کے دل پہ حملہ ہوتا ہے. کبھی بھی اپنے آپ کو تقسیم نہ کریں, نہ بٹیں گروہوں میں. آپ مذہب کی تفریق کر لیتے ہیں. ابھی میری ویڈیوز پہ کل لوگ لکھ رہے تھے جی آپ نے سبیل کی ویڈیو کیوں لگا دی ہے. تو میرے بھائی آپ مجھے یہ بات بتائیں, میں تو ملا ہوں جا کے پی کے اندر ایسے لوگوں کو جو وہاں پہ پٹھان ہے اور سکھ ہے, تو آپ کیا کریں گے؟ جان سے مار دیں گے ان کو. سب آپ کے ویژن کے مطابق ہی چلیں. بھائی مجھے سبیل اچھی لگتی ہے, میری مرضی. آپ پھر مجھ سے وہ اگلی تفصیلیں پوچھتے ہیں, آپ کسی ایسے گروہ سے تو نہیں ہے. تو نعوذ باللہ استغفر اللہ, جو صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو گالیاں دیتے ہیں. اور میں نے کہا میرے بھائی یہ میرے ہاتھ جوڑے ہیں. کن چکروں میں پڑ گئے؟ کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں آپ؟ کیا لینا چاہ رہے ہیں آپ؟ مت نفرتیں پھیلائیں, اس سے کچھ بھی نہیں ملتا. اور آپ لوگوں نے اتنے مجھے کل میسیجز کیے میرے, میں ان جذبات کی بھی قدر کرتا ہوں. آپ لوگ چاہتے تھے کہ میں اس موضوع پہ ویڈیو کروں باجوڑ پہ, اور میں کر رہا ہوں, لیکن آپ اس طرح سے مجھے میسج کر رہے تھے جیسے میں کوئی انڈیا کا ایجنٹ ہوں, اور مجھے خوشی ہے اس بات کی کہ نعوذ باللہ میں بڑا خوش ہو رہا ہوں, میں جیسے باجوڑ میں کوئی. میرا دل دکھ رہا ہے بھائی. میرے پاس جب تک حقائق نہیں آ جائیں گے, میرے پاس جب تک تفصیلات نہیں آ جائیں گی, میں کیسے
منہ کھول کے کسی بھی چیز پہ بات کر سکتا ہوں. اٹ ٹیکس ٹائم. تو ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ کو بھی ہمیں ساتھ لے کر چلنا ہے. ہر انسان کے اوپر تنقید کر کے اس کو اپنے اگینسٹ نہیں کر لیا جاتا. آپ سمجھیں کون آپ کے ساتھ ہے, کون آپ کے ساتھ نہیں ہے. اور انشاءاللہ تعالی مجھے چاہے آپ برا بلا کہیں, چاہے جو مرضی کہیں, میرے منہ سے آپ ہمیشہ یہی سنیں گے کہ کے پی جو ہے وہ پاکستان کا دل ہے, اور آج ہمارے دل میں درد ہے.